हुकूमत ये इदारा बना हुआ है NCOC, बड़ी बड़ी मीटिंगें करते हैं। उस मीटिंग में हर आदमी ने एक एक दो दो मास्क पहने होते हैं, उनके फ़ोटो भी आते हैं, बड़े इन्फाक से के साथ बैठे होते हैं। मैं गुजारिश ये करूँगा कि क्या ये NCOC इस मुल्क में ये मास्क अवाम को पहना सका है, क्या कोई इसने इसकी इम्प्लीमेंटेशन ये करवा सका है। हमें ये बताया गया वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से कि फ़ौज अब अवाम को मास्क पहनाएगी, तो वो भी मामला जो खटाई में पड़ गया। पहले टाइगर फोर्स थी, फिर फ़ौज को कहा गया, दोनों मामलात नहीं हो सके। दो चीज़ें मैं गुजारिश करूँगा कि मेहरबानी कर दें इस मुल्क के अवाम पर। एक तो मास्क की इम्प्लीमेंटेशन करवा दें, और दूसरा खुदा के लिए वैक्सीन ख़रीद लें। दुनिया में कोई मुल्क नहीं है जो वैक्सीन बेचता हो, पाकिस्तान बेच रहा है। कोई इतना बड़ा ख़र्चा नहीं है जितना PIA का इदारा नुकसान करता है एक साल में, कितना ख़र्चा है। तो मेहरबानी करें 10 करोड़ वैक्सीन का ऑर्डर दे दें, अगले 2 साल में मुल्क के अंदर वैक्सीन मुकम्मल कर दें। ये NCOC की मीटिंग से कुछ नहीं मिलेगा, ये लंबे लंबे खत लिखने से, SOP बनाने से, गाइडलाइनें देने से कुछ नहीं मिलेगा जब तक आप वैक्सीनेशन नहीं करेंगे। फिर इस हफ्ते हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बग़ैर इतला के दौरा किया इस्लामाबाद के एक मार्केट का, तो वो हमें याद आई कि 60 और 70 के अशरे में कम्युनिस्ट मुल्कों में कैद पड़ते थे, तो वहाँ के हुक्मरान भी मार्केटों का दौरा करते थे, और जब वो वहाँ जाते थे तो बिल्कुल खुशहाली होती थी, वाफर मकदार में चीज़ें मौजूद होती थी, कीमत बड़ी कम होती थी, और वो बड़े खुश घर आ जाते थे। तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब भी मार्केट पहुँचे, कोई आदमी वहाँ नहीं था, चीज़ें वाफर थी, कीमतें भी कम थी, बड़े खुश घर वापस चले गए। लेकिन हकीकत ये है कि वो वज़ीर-ए-आज़म जिसने कहा था कि मैं रमज़ान शरीफ में कीमतों की निगरानी खुद करूँगा, तो पिछले 20 महीने में सबसे ज़्यादा कीमतों में इजाफ़ा अप्रैल के महीने में हुआ है, 11.1%। और सिर्फ बात यहाँ नहीं है, जो अशियाई खुर्द व नोश हैं उनमें इजाफ़ा 15.7% की शरह से हुआ है, और इससे भी बढ़कर जो देही इलाके में अशियाई खुर्द व नोश हैं उनकी कीमतों में इजाफ़ा इससे भी ज़्यादा है। तो हमारी सिर्फ एक गुजारिश है मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म से कि खुदा के लिए किसी चीज़ की निगरानी खुद ना किया करें, जिसको आप हाथ लगाते हैं वो तबाही होता है। और जहाँ आपके मुशीर जाते हैं, जो आपकी खातून गई हैं, और जो एक सरकारी अफसर के साथ उनका सलूक था पूरे पाकिस्तान ने देखा है, तो कम से कम माफ़ी मांग लें। ये आपके ज़ाती मुलाजिम नहीं है, ये अवाम इनको तनख्वाह देते हैं, अवाम के लिए काम करते हैं। आपके तमाशों के लिए उनके लिए वक्त नहीं होता कि आप वहाँ पर कैमरे लेकर आएँ और लोगों को दिखाएं, जो हक़ाइक़ को तोड़ने और मरोड़ने की कोशिश करें, जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म साहब ने की है। तो हमारी गुजारिश ये है वज़ीर-ए-आज़म साहब से कि ये अपनी निगरानी छोड़ दें, जिस चीज़ को आपने निगरानी की है वही इस मुल्क के अवाम के लिए बोझ बना है। आप ये देख लें, 3 साल की कारकर्दगी की बात कर रहे हैं। मैं 3 बातें करूँगा। पाकिस्तान की 73 साल की तारीख़ में इस तरह नहीं हुआ कि 3 साल के अंदर आटे की कीमत दुगनी हो गई। ये वज़ीर-ए-आज़म साहब को एक कमीशन ही बना दें जो ये पता करे कि आटे की कीमत दुगनी कैसे हुई है। आटा तो हम खुद पैदा करते हैं, गंदम हम खुद पैदा करते हैं, चीनी की कीमत दुगनी हो गई है। चले वो चीनी माफ़ी आई, उसने वज़ीर-ए-आज़म साहब को बेवकूफ़ बनाया, उन्होंने बाहर भेजने की इजाज़त दे दी, मुल्क के अंदर माल नहीं था। लेकिन इस बात को भी 2 साल हो गए, आपने कोई कार्रवाई की है चीनी की कीमत कम करने के लिए?
ہمیں بتایا گیا کہ ترین صاحب پہ کیس بن گیا ہے. ہر روز کابینہ کہتی تھی, وزیر اعظم کہتا تھا میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا. اب جو افسر کر رہا تھا تفتیش وہ بھی نکال دیا گیا ہے. ایف آئی اے نے عدالت میں کہا کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے ترین صاحب کا نام ڈال کر. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ جو کیس بنائے گئے اس کے اندر چینی کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ آج کے حقائق ہیں. بجلی جو ہے 200% بجلی مہنگی ہو گئی ہے 3 سال میں, 200%. آج 6 وزیر پانی اور بجلی کے لگ چکے ہیں. دو وزیر لگے ہوئے ہیں, ان کے مشیر لگے ہوئے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ بجلی کی قیمت میں ان 3 سالوں میں 200% اضافہ ہوا ہے. اس کا کوئی جواب دینے والا ہے؟ جو وزیر کل یہاں چھلانگیں مارتے تھے آج وہ کہاں پر ہیں؟ کوئی جواب دے پائے ہیں؟ نہ صرف اس میں اضافہ ہوا ہے, جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ آج اس شرح پہ پہنچ گیا ہے کہ وہ ناقابل برداشت ہے. ملک کی معیشت برداشت نہیں کر سکتی. یہ چند حقائق آپ کے سامنے رکھنے تھے. باقی لمبی کہانی ہے, ہر روز اس ملک کی سرکس میں ایک نئے کہانی کا اضافہ ہوتا ہے. بہرحال وہ ہوتا رہے گا. آپ کا کوئی سوال ہو تو. اچھا بھائی صاحب, مسلم لیگ نون الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی بڑی مخالفت کر رہی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ جب الیکٹرانک کوئی ڈیوائس آ جائے گی تو اس سے چیزیں جو ہے بہتری کی طرف جائیں گی, جو آپ کا ہمیشہ سے ایک دانتی کا بھی رہا ہے, بالکل بالکل بہتری کی طرف جائیں گی. پچھلے الیکشن کی بہتری آپ کے سامنے ہے کہ ووٹنگ کے نظام کا ایک چھوٹا سا حصہ الیکٹرانک ذرائع پہ ڈالا گیا تھا جس کو RTS کہتے تھے, اور الیکشن وہیں سے چوری ہوا. تو پچھلی دفعہ RTS تھا, اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا کام ہے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین بنانا حکومت اور پارلیمان کا کام نہیں ہے, یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. اس ملک کو صرف ایک انتخابی اصلاحات کی ضرورت ہے اور اس کا نام ہے آئین. ملک کو آئین کے مطابق چلائیں, کسی انتخابی اصلاحات کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن چوری کرنا چھوڑ دیں, کوئی اصلاح کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن میں دھاندلی چھوڑ دیں, یہ لسٹیں بنانا چھوڑ دیں, امیدواروں کو توڑنا چھوڑ دیں, دوسروں کے خلاف پرچے بنانا چھوڑ دیں جھوٹے. تو یہ انتخابی جو پروسیس ہے یہ ایک مستقل پروسیس ہوتا ہے, یہ الیکشن کے دن نہیں ہوتا. جو کچھ آپ ایک الیکشن اور دوسرے الیکشن کے درمیان کرتے ہیں وہ الیکشن پر اثر انداز ہوتا ہے. یہ بات جب سمجھ آ جائے گی, الیکٹرانک ووٹنگ مشین کسی چیز کا حل نہیں ہے, مزید ابہام پیدا کرے گا. جو ملک کاغذی نظام نہ چلا سکتا ہو, یہ 249 کا الیکشن آپ کے سامنے ہے, وہ الیکٹرانک نظام بھی نہیں چلا سکتا. پہلے آپ کاغذی نظام کو پرفیکٹ کریں, اس کے بعد الیکٹرانک نظام پہ آئیں, اور وہ الیکٹرانک نظام بنانا بھی الیکشن کمیشن کا اختیار ہے, حکومت کے سرکس کے کھلاڑیوں کا اختیار نہیں ہے. بھائی صاحب یہ بتا دیں کہ جیسا کراچی کا الیکشن ہوا, آپ کے قائد تو ہمیشہ فوج کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جو کراچی کے بیلٹ پیپر ہیں فوج کی نگرانی میں دیے. کیا یہ سمجھا جائے کہ جس طرح PTM بنی تھی, شہباز شریف صاحب اندر گئے, PTM ٹوٹی, وہ باہر آ گئے, آپ کے بھی معاملات طے ہو گئے اسٹیبلشمنٹ؟ لمبی کہانی آپ نے جوڑی ہے. پاکستان فوج ہے, ان سے صرف درخواست یہ کی ہے, فوج کا لفظ جو بفتہ صاحب نے لکھا وہ صحیح نہیں لکھا, رینجرز کا لفظ لکھنا چاہیے تھا. بہرحال اس لیے کہا گیا کہ وہاں پر پولیس فریق بن چکی ہے, اور ہمیں خدشہ یہ ہے کہ اس الیکشن کمیشن کی عمارت کے اندر داخل ہو کر وہ ووٹوں میں رد و بدل کریں گے. تو صرف یہ گزارش کی تھی کہ الیکشن کمیشن کے اس علاقے کی نگرانی کریں جو ان کا فرض ہے. اس میں کوئی الیکشن کا معاملہ نہیں ہے. الیکشن کا معاملہ وہاں پر پیدا ہوتا ہے جب فوج یا کوئی اس اور اہلکار مسلح جو ہوتے ہیں وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر ہوتے ہیں, وہاں سے معاملہ ہوتا ہے, یا الیکٹرانک نگرانی کی نگرانی کرتے ہیں. یہ معاملہ فوج کا نہیں ہے, یہ معاملہ ملک کے نظام کا ہے اور ملک کے آئین کا ہے. تو جو شہباز شریف کے متعلق سوال کیا, PTM بنی وہ چلے گئے جیل میں, PTM ٹوٹی وہ جیل سے باہر آ گئے. اسلام آباد میں رہنما